اس کا الحاج نصرت فتح علی خان قوالی کا پروگرام شروع کریں تو مجھے خواجہ صاحب نے یہ فرمائش کیا کہ ایک دو غزلیں اس سے پہلے پیش کی جائیں تو میں اپنی گائی ہوئی 16 غزلیں ایک دو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں تو سماعت فرمائیں ساغر صدیقی کی غزل ہے میں تلخی حیات سے گھبرا کے پی گیا چھوڑ کام ذرا آنکھ تو ملا
آرزوِ شراب ہوتی ہے روز توبہ کو توڑتا ہوں میں روز نیت خراب ہوتی ہے آپ کے ہم پیئے تو ثواب بنتی ہے سو غموں کو نچوڑنے کے بعد ایک قطرہ شراب بنتی ہے میں تلخی حیات سے غم کی سیاہ رات سے گھبرا کے پی گیا غم کی سیاہ رات سے گھبرا کے پی گیا میں تلخی حیات سے گھبرا کے پی گیا پریشان تھی زلف یار چل کے ہوئے تھے جام چل کے ہوئے تھے جام چل کے ہوئے تھے جام پریشان تھی زلف یار چلتے ہوئے تھے جام پریشان تھی زلف یار کچھ ایسے حادثات سے گھبرا کے پی گیا کچھ ایسے حادثات گھبرا کے پی گیا غم کی سیاہ رات سے گھبرا کے پی گیا میں تلخی حیات سے گھبرا کے پی گیا میں تلخی حیات سے گھبرا کے پی گیا
نہیں حضور میں آدمی ہوں کوئی فرشتہ نہیں حضور میں آدمی ہوں کوئی فرشتہ نہیں حضور میں آج اپنی ذات سے گھبرا کے پیغدا میں آج اپنی ذات سے گھبرا کے پیغدا غم کی سیاہ رات سے گھبرا کے پیغدا سمجھ سکے اتنی دقیق شاید کیسے سمجھ سکے یزدان کے واقعات سے یزدان کے واقعات سے گھبرا کے پیغدا غم کی سیاہ رات سے گھبرا کے پیغدا کما گا مارے گا رے سا مگا پدا مارے سب مانگا پب مانگا گبا گا ری رما گا گبا گا ری رما گا رے گبا گا رے گبا مما گا مگا رے گا رے Gabba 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 Sagar wo keh rahe the ke peejiye huzoor ساغر وہ کہہ رہے تھے پیلی جیے ان کی گزارشات سے گھبرا کے پیغدا ان کی گزارشات سے گھبرا کے پیغدا غم کی سیاہ رات سے گھبرا کے پی گیا میں تب کی یاد سے گھبرا کے پی گیا